الحمد لله وعلى سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے، یا دلوں پر کفر لگ رہے ہیں، تالے لگ رہے ہیں؟ افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها؟ کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے، یا دلوں پر کفر لگ رہے ہیں؟ ان الذين ارتدوا على ادبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم واملى لهم. جو لوگ پشت پھیر کر ہٹ گئے بعد اس کے کہ سیدھا راستہ ان کو صاف معلوم ہو گیا، شیطان نے ان کو چکما دے دیا اور ان کو دور دور کی سجائی ہے. ان الذين ارتدوا على ادبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم واملى لهم. جو لوگ پشت پھیر کر ہٹ گئے بعد اس کے کہ سیدھا راستہ ان کو صاف معلوم ہو گیا، شیطان نے ان کو چکما دیا ہے اور ان کو دور دور کی سجائی ہے. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر. یہ سب اس وجہ سے ہوا کہ لوگوں نے ایسے لوگوں سے جو کہ خدا کے اتاری ہوئی احکام کو ناپسند کرتے ہیں یہ کہا کہ بعض باتوں میں ہم تمہارا کہنا مان لیں گے. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر. یہ اس سبب سے ہوا کہ لوگوں نے ایسے لوگوں سے جو کہ خدا کے اتاری ہوئی احکام کو ناپسند کرتے ہیں یہ کہا کہ بعض باتوں میں ہم تمہارا کہنا مان لیں گے. والله يعلم اسرارهم. اللہ تعالیٰ ان کے خفیہ باتیں کرنے کو خوب جانتے ہیں. فكيف اذا توفتهم الملائكه يضربون وجوههم وادبارهم. سو ان کا کیا حال ہوگا جب فرشتے ان کی جان قبض کرتے ہوں گے اور ان کے منہوں پر اور پشتوں پر مارے جاتے ہوں گے. فكيف اذا توفتهم الملائكه يضربون وجوههم وادبارهم. سو ان کا کیا حال ہوگا جب فرشتے ان کی جان قبض کرتے ہوں گے اور ان کے منہوں پر اور ان کے پشتوں پر مارے جاتے ہوں گے. ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. یہ سب اس وجہ سے ہے کہ جو طریقہ خدا کی ناراضگی کا باعث تھا یہ اسی پہ چلے اور اس کی رضا سے نفرت کیا. اس لیے اللہ تعالی نے ان کے سارے اعمال کالعدم کر دیے. قرآن مجید اللہ کا کلام بھی ہے، کتاب اللہ بھی ہے، کتاب بھی ہے، کلام بھی ہے، اور یہ عظمت اسی قرآن مجید کو حاصل ہے کہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوا. جو کتاب کی صورت میں بھی یہ آیا اور کلام اللہ جو اللہ کے اندر سے نکلا ہوا ہے اسے یہ بھی اعزاز اور یہ مرتبہ اور مقام حاصل ہے، لیکن یہ لوگ اللہ کے کلام میں غور نہیں کرتے کہ اتنی بڑی اللہ کی طرف سے آیا ہوا یہ پیغام ہے، اور اس لیے کہ ان کے دلوں پہ کفر لگا ہوا ہے اور شیطان نے انہیں دور دور کی لمبی لمبی امیدیں دلائی ہوئی ہیں. اللہ حفاظت فرمائے جب دلوں پر گناہوں کی غفلت اور گناہوں کی سیاہی آ جاتی ہے تو شیطان کے لیے انہیں اغوا کرنا آسان ہو جاتا ہے اور ایسے لوگوں پر شیطان مسلط ہو جاتے ہیں. اور نہ صرف یہ کہ وہ گناہ کرتے ہیں اور اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں بلکہ وہ گناہوں کو گناہ بھی نہیں سمجھتے اور برائی کو برائی بھی نہیں سمجھتے، بلکہ بس اوقات وہ برائیوں کو نیکیوں کا اور اچھائیوں کا رنگ دے دیتے ہیں اور شیطان ان پر اس انداز سے مسلط ہوتا ہے. یہ سب اس لیے کہ اللہ کی باتوں کو ان کا انکار کرتے ہیں اور خفیہ طور پہ
آپس میں یہ منافق سرگوشیاں کرتے ہیں، لیکن اللہ تو ان کی خلوتوں کو بھی جانتا ہے، تنہائیوں کو بھی جانتا ہے، سرگوشیوں کو بھی جانتا ہے، اور ان کی حالت یہ ہوگی جب یہ مریں گے اور ان کی روح نکلے گی تو اللہ کے فرشتے ان کے چہروں پر اور ان کے پشتوں پر مار رہے ہوں۔ فَكَيْفَ إِذَا تَوَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ، بس اوقات لگتا ہے ایک سود خور اور ایک آدمی ساری زندگی حلال چنتا چنتا ڈھونڈتے ڈھونڈتے مرتا ہے، اور ایک نمازی اور ایک بے نمازی مرتا ہے، اور ایک اللہ کا فرما بردار اور ایک نافرمان مرتا ہے، اور ایک منافق اور ایک سچا مومن اور مخلص مسلمان مرتا ہے۔ تو دیکھنے والے بس اوقات دیکھتے ہیں کہ دونوں ایک جیسے مر گئے، دونوں کی ایک جیسی روح قبض ہوئی، اور دنیا والوں نے دونوں کو غسل دیا، کفن پہنایا، کندھے پہ رکھا، قبر میں رکھ کے آ گئے، یوں لگتا ہے۔ لیکن اللہ کا کلام کہتا ہے دونوں کا مرنا ایک جیسے نہیں ہے، اور خیال رکھنا کل دونوں کا اٹھنا بھی ایک جیسے نہیں ہو۔ یہ تو اللہ رب العزت نے پردے میں رکھا ہے، ورنہ تو دنیا اسے چھوڑ کر بھاگ کھڑی ہو، ورنہ نافرمان اور فرما بردار اور مخلص ایمان والا اور منافق کا دونوں کا مرنا ایک جیسا نہیں ہے، دونوں کا مرنا جینا ایک جیسے نہیں ہے، نہ یہ مریں گے ایک جیسے اور نہ یہ قبروں سے ایک جیسے اٹھیں گے، بڑا فرق ہے۔ افنجعل المسلمین کالمجرمین، کیا اللہ فرما برداروں اور نافرمانوں کے ساتھ ایک جیسا سلوک کریں گے؟ ایسا نہیں ہے۔ مالکم کیف تحکمون، یہ تم کیسا فیصلہ کرتے ہو اور تم کیسا حکم لگاتے ہو؟ سواء محیاہم و مماتہم ساء ما یحکمون، کہ تمہارا خیال ہے کہ ان کا مرنا اور جینا برابر ہوگا؟ بہت برا فیصلہ ہے، ایسا نہیں ہوگا۔ دنیا تو امتحان گاہ ہے، یہاں تو سب کو اللہ کھلاتا پلاتا پہناتا اور سبھی کو اپنی نعمتیں دیتا ہے کہ کون اس امتحان میں اچھے نمبر لے کے آگے جاتا ہے، لیکن جب مر گیا تو پھر معاملہ اور سلوک الگ ہوگا، مرنا بھی اور جیسا ہوگا، اور دونوں کے مرنے میں زمین و آسمان کا فرق ہوگا۔ اللہ کا فرما بردار اور اللہ کو راضی کرنے والا، اور جس سے اللہ راضی اور جو اللہ سے راضی رہا، اس کے فیصلوں پہ راضی رہا، اس کا تو مرنا یوں ہوگا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ رحمت کے فرشتے اسے گھیر لیں گے اور اسے خوشخبریاں دیں گے، اور قرآن کہہ رہا کہ اللہ تخافو ولا تحزنو، اللہ کے فرشتے کہیں گے جو پیچھے رہ گیا اس پہ غرنج نہ کرو، اور جو آنے والے حالات ہیں اس پہ خوف نہ کرو، اللہ رب العزت تیرا میزبان ہے اور تو اللہ کا مہمان ہے۔ وہ خوشخبریاں دیں گے، اور اس موقع پہ اس کی روح بہت خوشی خوشی سے اس کے جسم سے نکلے گی، جیسے پرندہ پنجرے کے اندر ہو اور نکلنا چاہتا ہے، اور جیسے آٹے کے اندر سے بال نکال لیا جائے، ایسے آسانی اور راحت کے ساتھ اس کی روح نکلنے لگے گی اور اس کا اعزاز و اکرام ہوگا۔ اور ایک یہ ہے، ان کے چہروں پہ اور ان کے پشتوں پہ انہیں مارا جائے گا، اور یہ سب اس لیے ہوگا کہ انہوں نے اللہ کی ناراضگی کی زندگی گزاری اور انہیں اللہ کی رضا کی کوئی فکر نہ رہی، ان کے سارے اعمال کل عدم ہو گئے اور اللہ کے ہاں ان کی کوئی حیثیت نہ رہی۔ اللہ رب العزت ایمان کی زندگی نصیب فرما دے اور ایمان پہ خاتمہ عطا فرما دے۔ اللہم لک الحمد کلو ولک الشکر کلو، اللہم ہا انا علی ذکرک و شکرک و حسن